बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, ये कहानी है उस खातून की जिसके कारनामों ने इसराइली फ़ौज को हिला कर रख दिया था, और ऐसी वलवल अंगेज़ दास्तानें इस वक्त फ़लस्तीन में रकम हो रही हैं जो सुनहरी हरूफ में लिखे जाने के काबिल हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीन, मुजाहिदीन के बाद फ़लस्तीनी की औरतें और जवान लड़कियां भी मुजाहिदा बनकर मैदान में आ रही हैं, और इस बार फ़ातिमा नामी फ़लस्तीनी मुजाहिदा लड़की ने अबू उबैदा को भी हैरान कर दिया, जिसने मुजाहिदीन की वर्दी पहनकर इसराइली फ़ौजियों को लोहे के चन्ने चबाने पर मजबूर कर दिया। जी हाँ, फ़ातिमा नामी इस लड़की ने किस तरह फ़लस्तीनी औरतों का सर फ़ख्र से बुलंद किया, और किस तरह वो अकेली लड़की कलमा शहादत पढ़ती हुई इसराइली फ़ौजों के साथ लड़ पड़ी और इसराइलियों की लाशें बिछा कर रख दीं। ये कहानी जितनी ईमान अफरोज़ है उतनी ही दर्दनाक भी है। इससे पहले कि हम ये वीडियो आगे बढ़ाएं, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि हर आने वाली इस तरह की मालूमाती वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। नाजरीन, फ़ातिमा नामी लड़की अपने वालिदैन और 2 भाइयों के साथ गज़ा में रहती थी। यह 7 अक्टूबर के हमले के बाद का वाक़या है, जब इसराइली गज़ा की पट्टी को जुल्म का निशाना बना रहा था और कई घर उसके नतीजे में उसने तबाह कर डाले। इनमें से एक घर 20 साला फ़ातिमा का भी था। फ़ातिमा को शुरू से ही कुरान पाक की किरत से पढ़ने का बहुत शौक़ था। वो हाफिज़ तो ना थी, लेकिन कलाम पाक जब भी पढ़ती तो सुनने वालों को खूब महजूज़ करती थी। वह दौरान तिलावत आंसू बहाती रहती। अल्लाह की मोहब्बत उसके दिल में घर कर चुकी थी। जैसे ही वो अज़ान की आवाज़ सुनती, सब काम छोड़कर वज़ू करके नमाज़ पढ़ना शुरू कर देती। 7 अक्टूबर के वाक़े के बाद इसराइलियों ने फ़लस्तीनियों के घर उजाड़ने शुरू कर दिए। एक बार वो फ़ातिमा के घर पर भी पहुंच गए। उसके घर वाले उस वक्त फजर की नमाज की अदायगी के लिए उठ रहे थे कि जब इसराइलियों ने उनके घर पर हमला कर दिया। फ़ातिमा के वालिद और भाइयों ने फ़ातिमा और उसकी वालदा को एक कमरे में बंद कर दिया। इसराइली फ़ौजी फ़ातिमा को पहले ही से जान चुके थे। वो बेहद हसीन और जमील और इंतहाई खूबसूरत लड़की थी, इसलिए फ़ातिमा के बारे में वो उल्टी सीधी बातें करने लगे। इसके भाइयों से कहने लगे कि हम तुम्हारी बहन को नहीं छोड़ेंगे, बर्बाद करके रख देंगे। ये बात भाइयों की गैरत पर जाकर लगी और उन्होंने इसराइलियों को मारना शुरू कर दिया। फ़ातिमा का भाई कहने लगा, तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मेरी बहन का नाम लेते हुए, कि मर्द हो तो मर्दों से बात करो। जिसके बाद इसराइलियों ने उनके सरों पर पिस्टल के बट मारकर उनके सर ज़ख्मी कर दिए। भाई का शोर शराबा सुनकर फ़ातिमा के साथ साथ फ़ातिमा की वालदा भी बहुत ज़्यादा डरी और घबराई हुई थी। बाहर का शोर बढ़ता जा रहा था। फ़ातिमा और उसकी माँ बेहद डरी हुई और सहमी हुई थी कि अचानक से कमरे का दरवाज़ा खुला। सामने वो इसराइली खबीज़ खड़े मुस्कुरा रहे थे। उनके हाथों और वर्दियों पर खून देखकर फ़ातिमा और उसकी माँ बेतहाशा रोने लगी। समझ गई थी कि वो क्या खो चुके हैं। फ़ातिमा की वालदा उन फ़ौजियों के पास आकर उनका गिरबान पकड़कर झंझोड़ने लगी। कहने लगी, मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। तुमने मेरे शोहर और बच्चों के साथ क्या किया है? फ़ौजी हंसने लगे। कहने लगे, वो हमारे हाथों मर चुके हैं, अब हम तुम्हारी बेटी को नहीं छोड़ेंगे। फ़ातिमा की वालदा उन इसराइली फ़ौजियों को मारने लगी। दीवानी सी हो गई थी, लेकिन उस बूढ़ी औरत पर भी उन काफिर दिल यहूदियों का तरस ना आया और उसे मारने लगे। फ़ातिमा उनसे अपनी वालदा को छुड़वाने लगी, लेकिन उसे भी एक इसराइली फ़ौजी ने पकड़ लिया और उसे दूसरे कमरे में ले गया। फ़ातिमा की दर्दनाक चीखों से कई घरों के दरो दीवार गूंज उठे। वो 7 इसराइली फ़ौजी थे जिन्होंने फ़ातिमा के घर वालों को बेदर्दी से मारने के बाद फ़ातिमा को भी ज़्यादती का निशाना बना डाला और यूं उसे ज़िंदा छोड़कर चले गए। फ़ातिमा इस दौरान पागल सी हो गई थी। अपने हंसते बसते घर पर अपने घर वालों की लाशों को देखकर बारी बारी सबके पास जाकर उसे उठाने की कोशिश करती। उसे अपने वजूद से भी नफ़रत महसूस हो रही थी। आंखों में आंसू लिए उस औरत को कमज़ोर समझकर इन यहूदी ने उसे बर्बाद करके रख दिया था। फ़ातिमा का हाल ये था कि वह छत पर चली गई और चाहती थी कि छत से छलांग लगाकर मर जाए, लेकिन फिर यह बात याद आ गई कि ख़ुदकुशी तो हराम है और अल्लाह इससे नाराज़ होते हैं। वो वहीं बैठकर फूट फूट कर रोने लगी। अपने घर वालों का सदमा और अपनी इज्जत खो जाने का गम फ़ातिमा के लिए कोई छोटी बात ना थी। वह अपनी ज़िंदगी से मायूस हो चुकी थी कि फिर उसने अबू उबैदा के बयानात सुनने शुरू कर दिए। जिहाद के फ़वाइद और शहदा के दर्जात के बारे में बयानात सुनकर उसने मुजाहिदीन से बात की और उन्हें पैगाम पहुंचाया कि वो मुजाहिदा बनना चाहती है, और फिर इस गिरोह में शामिल हो गई। फ़ातिमा के लिए मुजाहिदीन की ट्रेनिंग इंतहाई मुश्किल काम था, लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी
اور مسلسل محنت اور کوشش کرتی رہیں۔ اس کی محنت کا نتیجہ یہ نکلا کہ وہ سب کچھ سیکھ گئی تھی اور نشانے بازی میں بھی ماہر ہو چکی تھی۔ فاطمہ کے ساتھ اور بھی بہت ساری لڑکیاں اور خواتین اس گروہ میں شامل ہو رہی تھیں۔ سبھی ایسی خواتین تھیں جو کہ ہنستے بستے گھروں میں رہتی تھیں، لیکن اسرائیلیوں کی وجہ سے بے آسرا ہو چکی تھیں۔ کسی کے شوہر کو بے دردی سے شہید کیا گیا اور کسی کے باپ اور بھائی کو، سب کے دکھ مشترکہ تھے اور ان کے دلوں میں اسرائیلیوں کے خلاف زہر بھری ہوئی تھی، اس لیے ایک دوسرے کا ساتھ بھی وہ بہت دیتی تھیں۔ فاطمہ اور دوسری چند خواتین کی ڈیوٹی ان عورتوں اور بچوں پر لگائی گئی جو کہ ملبے کے نیچے دب کر زخمی ہو چکے تھے۔ فاطمہ کے ساتھ دوسری مجاہدہ لڑکیاں بچوں اور عورتوں کو ملبے کے نیچے سے نکالنے میں مدد کیا کرتیں اور پھر ہسپتال پہنچا دیتیں۔ وہاں پر فاطمہ نے ایک ایسی بچی کو ملبے کے نیچے سے نکالا جس کے ہاتھ میں کلام پاک تھا۔ حیران کن بات یہ تھی کہ اس بچی پر بھی ایک خراش بھی نہیں آئی تھی، حالانکہ بھاری پتھروں کے نیچے وہ بچی بے ہوش پڑی تھی۔ فاطمہ نے اسے اٹھایا اور ہسپتال پہنچا دیا، لیکن وہاں کے اسٹاف نے کہا کہ اس کو کوئی بھی چوٹ نہیں آئی۔ وہ بچی جب ہوش میں آئی تو رونے لگی۔ اس کے ماں باپ اور گھر والے سب ملبے کے نیچے آ کر شہید ہو چکے تھے۔ فلسطین میں اب یہ ہو رہا ہے کہ جن کے بچے شہید ہو گئے وہ اب دوسروں کے بچوں کو اپنی اولاد سمجھ کر پال رہے ہیں۔ کسی کو کسی کا کچھ بھی معلوم نہیں، لیکن ایک دوسرے کے ساتھ ایک نیا رشتہ نبھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ چنانچہ ایسا فاطمہ نے بھی کیا اور ایسے کئی یتیم بچوں کا وہ سہارا بننے لگی۔ ایک بار ان مجاہدہ خواتین کو اسرائیلی مورچوں پر حملے کے لیے کہا گیا تو سبھی خواتین ڈر سی گئیں، کیونکہ ان مورچوں کے اندر کسی ایک عورت نے جانا تھا اور یہ خطرے سے خالی نہ تھا۔ ابو عبیدہ نے جب یہ پوچھا کہ کون ان مورچوں میں جائے گا تو فاطمہ نے حامی بھر لی۔ ابو حمزہ نے ابو عبیدہ سے کہا کہ مجھے نہیں لگتا کہ یہ کم عمر سی لڑکی اسرائیلیوں کا مقابلہ اکیلی کر سکے گی، لیکن فاطمہ کہنے لگی کہ وہ کر لے گی، اسے یہ موقع ضرور دیا جائے۔ ابو عبیدہ کا بھی یہی خیال تھا کہ خواتین شاید یہ مقابلہ زیادہ بہتر طریقے سے نہ کر سکیں، لیکن فاطمہ بہت ضد کر رہی تھی، کہنے لگی وہ ضرور جائے گی اور انشاءاللہ کامیاب لوٹے گی۔ ابو عبیدہ نے کہا کہ ٹھیک ہے، تم اندر جا کر اسرائیلیوں پر حملہ کر دینا، پیچھے سے ہمارے مجاہد بھی وہاں پہنچ جائیں گے۔ اور سنو، تمہیں یہ مجاہدہ کا سیاہ لباس پہن کر نہیں جانا، تم ایک اسرائیلی خاتون فوجی کی وردی میں جاؤ گی۔ چنانچہ فاطمہ نے ایسے ہی کیا۔ وہ اسرائیلی وردی پہن کر رات کو اکیلے ہی ان مورچوں کی جانب رواں دواں تھی۔ جیسے جیسے وہ آگے کی جانب قدم بڑھا رہی تھی، اس کی زبان پر کلمے کا ورد جاری تھا۔ دل میں اب کسی چیز کا خوف باقی نہ تھا، یہاں تک کہ موت کا بھی۔ وہ اکیلی تن طرح ان مورچوں کی جانب جا چکی تھی۔ اسرائیلی فوجیوں نے جب اپنی وردی میں فاطمہ کو دیکھا تو یہی سمجھے کہ شاید کوئی اسرائیلی فوجی ہے، اور وہ اپنی پوزیشن میں ہی اپنے مورچوں کے اندر بیٹھے رہے۔ جیسے ہی فاطمہ اندر گئی، اس نے جاتے ہی اپنی بندوق سے فائرنگ شروع کر دی، جس سے تمام اسرائیلی بکھلا گئے۔ اس دوران بہت سی اسرائیلی فاطمہ کی جانب بڑھنے لگے، لیکن اس پر نہ جانے کون سا جنون طاری ہو گیا تھا کہ اس نے اسرائیلیوں کو مارنا شروع کر دیا۔ مکے لاتے اور فائرنگ وہ ان اسرائیلیوں پر اندھا دھند چلا رہی تھی، اور وہ لڑنا جانتی تھی، کمزور نہ تھی، اور پھر یہ بھی معلوم تھا کہ اگر جان چلی گئی تو شہداء میں شمار ہو جائے گا۔ کسی بات کا ان کو ڈر نہ تھا، نہ اس بات کا کوئی کھٹکا تھا کہ اس کے پیچھے کوئی رونے والا ہے، کیونکہ سب ہی اگلے جان کوچ کر چکے تھے۔ اسرائیلی فوجی نے مجاہدین سے تو بہت مار کھائی تھی، لیکن اس بار ایک مجاہدہ نے ان کے دانت کھٹے کر کے رکھ دیے تھے۔ وہ اندھا دھند مار رہی تھی اور چلا رہی تھی کہ اتنے میں اس کی بندوق سے گولیاں ختم ہو گئیں، لیکن اسرائیلی فوجی ابھی باقی تھے۔ اس نے جی جان لگا کر مقابلہ کیا اور انہی کی بندوق اٹھا کر ان تمام اسرائیلی فوجیوں کو جہنم واصل کیا۔ اتنے میں جب دوسرے مجاہدین مورچوں کی جانب آئے تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ اس اکیلی مجاہدہ فاطمہ نے کسی بھی اسرائیلی کو نہیں چھوڑا تھا، اور مجاہدین کے لیے، خاص طور پر ابو عبیدہ کے لیے، یہ بات کافی حیران کن تھی کہ کمزور عورت ہو کر اسرائیلیوں کو سوچنے سمجھنے کا موقع نہ دیا تھا۔ بہت کم وقت میں فاطمہ کو مجاہدہ عورتوں پر کمانڈر بنا دیا گیا۔ اس نے کسی اسرائیلی فوجی کو نہیں چھوڑا تھا، اور یوں وہ مقابلہ کیا کرتی تھی جیسے کوئی مرد مجاہد کرتا ہے۔ لیکن یہ بات ابو عبیدہ نے بھی نوٹ کر رکھی تھی کہ جب وہ اسرائیلی فوجیوں کو مار رہی تھی تو اس پر ایک خاص قسم کا جنون طاری تھا۔ شاید اس کی وجہ اس کا تلخ ماضی تھا اور ان کے والدین اور بھائی کی موت تھی۔ انسان اگر اپنی کمزوری کو اپنی طاقت بنا لے تو کچھ بھی کر سکتا ہے۔ عورت ہو یا مرد، اگر اللہ کی رضا کے لیے ایک بار میدان میں اتر جائے تو پھر اس سے فرق نہیں پڑتا کہ سامنے دشمنی کی تعداد کتنی ہے۔ بس جب کلمہ شہادت پڑھ لیا تو پھر کچھ نظر نہیں آتا۔
اللہ تعالیٰ فلسطینی عورتوں کی جان اور عزتوں کی حفاظت کرے اور ان مجاہدین کے بھی جو دن رات ظلم کے خلاف لڑ رہے ہیں۔ ناظرین کمنٹ باکس میں آمین لکھ کر ہماری اس دعا کا حصہ بن جائیے اور اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے شیئر کیجیے۔ اپنا اور عزیز و اقارب کا خیال رکھیں۔ اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔